बाज़ाब्ता बातचीत का अमल ख़त्म करने मगर इसी के साथ बैकडोर चैनल से मुज़ाकरात पर कोई हिदायत ना देने वाले इमरान खान ने मज़ीद जारहाना हिकमत अमली अपनाने का फैसला कर लिया है। अब के बार किसी एक्स पैगाम नहीं बल्कि टीम की तब्दीली करके इमरान खान वाज़ेह कर रहे हैं कि अब की बार वो किसी होम्योपैथिक नहीं बल्कि हॉकिश लीडर्स को सामने ला रहे हैं। खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब में पार्टी क़यादत की हालिया तब्दीली साफ इंदिया दे रही है कि इमरान खान क्रीज से मजीद बाहर निकल कर खेलने की कोशिश कर रहे हैं। इमरान खान ने इलेक्शन से पहले अपनी पार्टी में जहां एक तरफ नौजवान और मुतहर्रिक वकला और सीनियर कानूनदानों को जमाती पोजीशंस दी, तो इसके साथ साथ अपने फॉलोअर्स का लहू गरमाने के लिए हॉकिश वफादारों को भी साथ रखा। इमरान खान 9 मई को फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करार देते तो फिर चंद रोज बाद अपने पार्टी रहनुमाओं की अहम तरीन शख्सियत से मुलाकात को भी खुशाइंद करार देते। 2 कश्तियों के सवार अली अमीन गड्डापुर को भी वजारत आला और सूबाई सदारत जैसी अहम तरीन जिम्मेदारियां दी गई। इमरान खान एक दिन सख्त हो जाते तो फिर अगले रोज चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर मुफाहिमत की अहमियत बयान करते, गंडापुर कफन बांध कर हमले की बात करते, मगर चंद रोज बाद फिर मोहसिन नकवी से मुअद्दबाना अंदाज में मुलाकातें भी करते। इस टॉक फाइट पॉलिसी की इमरान खान को बड़ी सियासी कीमत अदा करनी पड़ी। PTI इंतखाबी निशान से महरूम हुई, मखसूस नशिस्तें उसके हाथ न आईं, अदालती और इंतखाबी ट्रिब्यूनल्स में भी उसकी सुनवाई न हुई। PTI की सेकेंड टियर लीडरशिप अभी भी जेलों में है और ताहाल पार्टी को कोई रिलीफ मिलने का इम्कान दिखाई नहीं दे रहा। ऐसे में अगर अब तक की बनाई गई हिकमत अमली के नताइज ये आ रहे हैं तो फिर ऐसे में हॉकिश लीडर की तरफ से मरकजी और सूबाई ओहदों से होम्योपैथिक क़यादत को साइड लाइन करने, हार्ड लाइनर्स को सामने लाने, खैबर पख्तूनख्वा से पंजाब और गिलगित बल्तिस्तान की सड़कें बंद करने, रियासत की गोली के जवाब में अपनी तैयारी करने और 8 फरवरी को यौम सियाह मनाने जैसे ऐलानात के क्या नताइज निकल सकते हैं? क्या इमरान खान एक ऐसे मुल्क में इनकलाब लाना चाह रहे हैं कि जो मुल्क न किसी इनकलाबी जद्दोजहद के नतीजे में कायम हुआ और न यहाँ पर अब तक कोई इनकलाबी तहरीक कामयाब हो सकी? तवील मार्शल लॉज के खिलाफ भी सिर्फ सियासी तहरीकें ही कामयाब हो सकीं। इन हक़ाइक़ के होते हुए मुल्क को मजीद अफरा तफरी और अदम इस्तेहकाम की तरफ क्यों धकेला जा रहा है? 32 माह से नो बॉल पर नो बॉल करवाने के बाद अब इमरान खान जिन फास्ट बॉलर्स को सामने ला रहे हैं वो उनको सियासी मैदान से मुकम्मल तौर पर आउट करवाने का सबब तो नहीं बनेंगे। इसी मामले पर गुफ्तगू करेंगे। PTI की तरफ से नई पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी सामने लाई जा रही है, क्या रंग दिखाएगी, इसी पर गुफ्तगू रहेगी। पैनल में हमारे साथ हैं शहजाद चौधरी, ज़ैगम खान, रजा रूमी और इफ्तिखार अहमद साहब। प्रोग्राम का सवाल आप सभी के लिए। होम्योपैथी क़यादत साइडलाइन, हार्ड लाइनर्स फ्रंट फुट पर, टीम तब्दीली के नताइज, क्या नई हिकमत अमली मरज़ का मदावा करेगी या इजाफा करेगी? ज़ैगम साहब, जो नए सदर KP से आए हैं, पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के भी ऊपर हैं जुनैद अकबर साहब, वो ये फरमा रहे हैं कि अब हार्ड लाइनर्स आगे आएंगे और जो होम्योपैथिक थे या कॉम्प्रोमाइज़ थे वो पीछे हट जाएंगे। ऑप्शंस फिर हैं पंजाब गिलगित बल्तिस्तान की सड़कें बंद करने से इस्लामाबाद D चौक की जानिब मार्च तक के। आपको लगता है कि दुरुस्त डायरेक्शन में आगे बढ़ रहे हैं, वापस वहीं जा रहे हैं जहां से चले थे? कोई इसमें एवोल्यूशन का प्रोसेस पॉलिटिकल स्ट्रेटेजी में PTI के आपको नजर आता है? पहली बात तो ये है कि PTI में एक ही सर्जन है, इसके अलावा तमाम नर्सिंग स्टाफ है। तो नर्सिंग स्टाफ एलोपैथिक हो या होम्योपैथिक हो, उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो फैसला जो भी करना है वो इमरान खान ने करना है, उनके मिजाज का हमें पता है। बाकी फील्ड को वो कितना बदलते हैं, PTI में तो सेकंड टियर भी कोई नहीं, ये सब थर्ड टियर हैं। शाह साहब का हशर देख लें, जो दूसरे नंबर पे थे वो किधर हैं। जो जुनैद अकबर साहब आए हैं, फ्रैंकली मुझे तो बहुत माकूल आदमी लगे। मुझे एक ऐसे आदमी लगे जिनकी दूसरी साइड से बात हो सकती है। अब कल जो उन्होंने इंटरव्यू में कहा, उन्होंने कहा कि ख्वाजा साद रफीक हमें आकर कहते थे कि ना करें, हम भुगत चके आप भुगतेंगे। हमने कहा जेल आप लोगों के लिए है, हमने तो जाना ही नहीं है। तो उन्होंने गलतियों को जिस तरह तस्लीम किया और उन्होंने कहा हमारी गलतियों की वजह से हुकूमत गई, इदारों का हम पे इतना असर था कि तकरीरें तक उनकी मर्जी से लिखी जाती थी। अगर इस तरह का एडमिशन ये बंदा कर रहा है तो इससे मुझे बताइए क्या PMLN पार्टी बात नहीं करना चाहेगी? और अगर यही गुफ्तगू खुद इमरान खान कर देते हैं तो क्या एक नए चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की तरफ पाकिस्तान नहीं जा सकता? मेरे ख्याल में ये वो स्पिरिट है जो पूरी पार्टी को अपनाने की ज़रूरत है, क्योंकि सियासत
ڈائلاگ کا تقاضا کرتی ہے, ڈیبیٹ کا تقاضا کرتی ہے, کنسنسس بلڈنگ کا تقاضا کرتی ہے, الائنس بلڈنگ کا تقاضا کرتی ہے. اور پی ٹی آئی کی اپنی ضرورت یہ ہے کہ وہ عوامی مقبولیت کو جمہوری کامیابیوں کی طرف بدلے. وہ جب ہم ینگ ہوا کرتے تھے تو چائنیز فلمیں بڑی پاپولر تھی, ہانگ کانگ میں بنتی تھی, اور اس میں کراٹے ماسٹر جو ہیں وہ 30 40 لوگوں کے ساتھ اکیلا لڑتا تھا. میں نہیں سمجھتا کہ جمہوریت میں کراٹے ماسٹر والی جو ترکیب ہے وہ زیادہ کامیاب ہوئی. پیپلز جو پی ٹی آئی ہے وہ ٹاک فائٹ کی وجہ سے مسئلے میں نہیں ہے, وہ فائٹ کی وجہ سے مسئلے میں ہے. کیونکہ جب بھی ٹاک کا موقع آتا تھا تو اس کو ایبرپٹلی وہ چھوڑ دیتی تھی. اسے الیکشن ملنے لگتا تھا تو الیکشن وہ چھوڑ دیتی تھی. خود بخود وہ اسمبلیاں اس نے گرا دی, چھوڑ دی, اور وہ مزاحمت کے راستے پہ چل گئی. وہ اس وقت بھی مزاحمت کی طرف گئی جس وقت مزاحمت کی ہرگز ضرورت نہیں تھی. وہ وہاں مزاحمت پر گئی جہاں مزاحمت کی ضرورت نہیں تھی, جن اداروں کے ساتھ اس کو ڈائریکٹ آ کے ٹکرانے کی ضرورت نہیں تھی, جن ریاستی عہدیداروں سے انہیں خدا واسطے کا جھگڑا کرنے کی ضرورت نہیں تھی. تو اگر تو وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ جو تھوڑی بہت بھی ٹاک کی گنجائش ہے اس کو بھی ہم چھوڑ لیں گے اور خالی فائٹ کریں گے. پہلے ہی سب لوگ آپ کے خلاف اکٹھے ہو گئے ہیں اور آپ کا جینا مشکل ہو گیا ہے. صحیح. اگر آپ اپنی ہی غلطیوں کو مزید دہرائیں گے, ان پہ ڈبل ڈاؤن کریں گے, تو اپنے لیے مشکل پیدا کریں گے. کارکنوں کا ذرا سوچیں. بات یہ ہے کہ اس سیکنڈ ٹیئر کے یا تھرڈ ٹیئر کے جو لیڈر ہیں انہوں نے تو سڑکوں میں نہیں آنا نا, یہ تو چند گنتی کے لوگ ہیں, ان کو آسانی سے نیوٹرلائز کیا جا سکتا ہے. جن کو نیوٹرلائز کرنا مشکل ہوتا ہے وہ تو کارکن ہوتے ہیں نا. تو کتنے مزید کارکنوں کو آپ کتنی مشکل میں ڈالیں گے اپنی غلط سٹریٹجی کی وجہ سے. میرے خیال میں پی ٹی آئی کو صرف لیڈرشپ بدلنے کی ضرورت نہیں ہے, اپنی سٹریٹجی پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے. درست ہو گیا. افتخار صاحب, کیا کوئی پولیٹیکل سٹریٹجی آپ سمجھتے ہیں ایسی ہے کہ آپ حکومت سے نکلے, اپوزیشن میں آئے, پھر جس طرح کے ایک پروسیجر سے گزرے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے پی ٹی آئی ایک ایوالو کر رہی ہے اپنی سٹریٹجی کے ساتھ؟ جو ابھی گفتگو کی ہے جنید اکرم نے اور کچھ زیغم صاحب نے بھی ان کی گفتگو کی ہے, تو وہاں تو دو سائیڈز آف پرسنالٹی نظر آ رہی ہے. کیا وہ جنید اکبر نے جو کہا, کیا وہ ایک طرف کہیں گے اور دوسری طرف کریں گے وہی جو عمران خان چاہیں گے, تو پھر نتیجہ کیا نکلے گا اس اسٹریٹجی کا؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ مجھے تو بہت افسوس ہو رہا ہے. اب یہ ہمیں 8 تاریخ کا دھمکی دے رہے ہیں, یہ سارے دن بھی اسی دھمکیوں میں نکل جائیں گے, کوئی کام نہیں ہوگا, فائدہ کیا ہوگا؟ اب آپ یہ توقع کریں کہ وہ چیف منسٹر استعفیٰ دے دے, تو میری جو معلومات ہیں وہ یہ, اگر وہ چیف منسٹر استعفیٰ دے دے گا تو پارٹی کے اندر توڑ پھوڑ کا عمل اور تیز ہو جائے گا. خیبر پختونخوا میں بھی پارٹی اصل میں 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے. ایک وہ لوگ ہیں جن کی کوئی بھی جد و جہد پچھلے انتخابات سے پہلے کی نہیں, اور ان کا زیادہ تعلق خیبر پختونخوا سے باہر کا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کس قسم کی مزاحمت کرنا چاہتے ہیں. اس آدمی نے تو اس حد تک کہہ دیا تھا کہ ہم مسلح ہو کے آئیں گے. اب مسلح ہو کر آنے والا جو تھا, آپ کو وہ بھی پسند نہیں ہے, آپ اس کو ریپلیس کرنا چاہتے ہیں, تو اس سے بڑھ کے پھر کس قسم کی مزاحمت چاہ رہے ہیں؟ آپ اسمبلی میں ہیں اور اتنی بڑی بھاری تعداد میں اسمبلی کے اندر ہیں کہ آپ بہت کچھ ڈیلیور کر سکتے ہیں جو آپ کے ٹارگٹس ہیں, جو اگر آپ کا کوئی پروگرام ہے. وہ ایک مذاکرات تو کنکلوڈ نہیں کر سکے, 2 دن کا انتظار نہیں کر سکے کہ ریٹن جواب لے لیتے. وہ اس لیے میں یہ کہنے لگا ہوں کہ پھر دیکھیں, ایسے تو چلے کام نہیں چلے گا نا. پھر اگر ہم کچھ سخت لفظ استعمال کریں گے تو گالیاں پڑتی ہیں ہمیں. دیکھیں, آپ قومی اسمبلی میں بہت اہم کردار ادا کر سکتے ہیں, سینٹ میں کر سکتے ہیں. میں نے پنجاب میں 107 اراکین ہیں, 107 اراکین. اگر اس سسٹم میں رہتے ہوئے اتنی تعداد ہونے کے باوجود ابھی تک آپ مجھے نہیں کنونس کر سکے کہ آپ چاہتے کیا ہیں, تو عام آدمی کیسے کنونس ہوگا؟ ایک بات کنونس کر لیتے ہیں پنجاب اور قومی اسمبلی میں, تنخواہیں بڑھانے کے معاملے اس پہ اکٹھے ہیں, اس پہ بالکل اکٹھے, سارا اس پہ تو نہ
فارم 45 ہے نہ فارم کیا ہے کتنے فارم 45-47 وہاں پہ کوئی نہیں ہے. مجھے دکھ ہو رہا ہے فرینکلی. میں آپ کو بتاؤں یہ جو کہا گیا نا کہ اب ہم سخت لائن والے لوگوں کو لے کے آئیں گے, کیا بشرا بی بی کی وہاں پہ موجودگی سے یہ معاملہ شروع ہوا ہے؟ کیا کچھ لوگوں نے پنجاب سے مائگریٹ اپنے آپ کو کر کے وہاں پہ جو پراپرٹیز خریدی ہیں, کیا یہ سیاسی لوگوں نے جو جیلوں میں رہے اور جیلوں سے رہا ہوئے لمبے عرصے کے لیے اور انہوں نے جا کے وہاں پہ پراپرٹیز خرید لی ہیں, کیا یہ اس کی وجہ سے ہے؟ کیا یہ 2 مقدمات 2 اور 3 مقدمات جو پینڈنگ ہیں, جن میں ایک کا فیصلہ ہو گیا 14 اور 7 کا اور ایک کا فیصلہ بھی ہونے والا ہے, کیا یہ وہ چیزیں عمران کو پریشان کر رہی ہیں؟ عمران خان صاحب, آپ تھرڈ فورس کے طور پہ ایمرج ہوئے, نوجوانوں کی ایک نسل آپ کے ساتھ کھڑی ہو گئی, اس بات کی امید آئی کہ آپ سسٹم میں تبدیلی لائیں گے. آپ مجھے ایمانداری سے بتائیں کہ کون سی چیز ہے جو تبدیل ہو رہی ہے؟ تبدیل یہ ہو رہی ہے کہ جمہوریت جو تھوڑی بہت رہ گئی ہے اس کا خاتمہ بھی ہوتا ہوا مجھے نظر آتا ہے. جس طریقے سے یہ قیادت میں جو تبدیلی کی اسٹریٹجی ہے یہ ان کا مسئلہ حل کرے گی, اضافہ کرے گی؟ میں کہتا ہوں آپ اضافہ ان کے لیے تو کوئی اضافہ یا فائدہ کے مسئلہ نہیں ہے, بیکاز ہی از ان بیہائنڈ دا بارز. مسئلہ تو ہے کہ سسٹم کے لیے جہاں ہم رہتے ہیں, جس ملک میں ہم رہتے ہیں, جس نظام کے تحت یہ ملک چل رہا ہے, اس نظام کو ان کا یہ عمل تقویت نہیں پہنچائے گا بلکہ اس میں اور خرابی پیدا کرے گا. اور اگر اس نظام میں اور خرابی پیدا ہوتی ہے تو یہ پھر ہم بھول جائیں کہ کوئی بھی اقتصادی بہتری جو تصور کی جا رہی ہے وہ ہمیں مل پائے گی. تو عمران خان صاحب آپ کیا چاہتے ہیں؟ آپ چاہتے ہیں کراچی سے لاسٹ ورڈ کہ آپ چاہتے ہیں کہ کراچی سے لے کے اسلام آباد تک کروڑ لوگ سڑکوں پہ آ جائیں؟ سر ابھی تک تو ایسا ہوا نہیں. جو نومبر دسمبر میں بھی کیا پنجاب خالی سے چھوڑیں اس بات کو.